أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علی ٹی وی آفیشیل کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چھوٹے بچے دانت نکلنے پر کاٹتے کیوں ہیں جب کم سن بچوں کے دانت نکلنے کا عمل شروع ہوتا ہے تو وہ دوسروں کو کاٹنا شروع کر دیتے ہیں بچوں کا یہ فطری عمل کیوں ہوتا ہے اس کی وجہ ماہرین نے تلاش کر لی ہے امریکی یونیورسٹی آف مشیگن ہیلتھ سسٹم کے ماہرین اس بات کی وجہ کو کافی عرصے سے تلاش کر رہے تھے البتہ ان کا دعویٰ ہے کہ وہ وجہ تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں ماہرین نے اس حوالے سے ایک مطالعاتی تحقیق کی جس کے دوران دانت نکلنے والے بچوں کا بغور مشاہدہ کیا گیا اور ان کے کاٹنے کے عمل پر غور کیا گیا تحقیقی ماہرین کا کہنا ہے کہ جب بچوں کے دانت آنا شروع ہوتے ہیں تو ان کا دوسروں کو کاٹنا فطری عمل ہے البتہ یہ اس بات کی بھی نشانی ہے کہ جن بچوں میں پیدائشی طور پر مایوسی دباؤ یا طاقت کی کمی ہوتی ہے وہ یہ سب کرتے ہیں ماہرین کے مطابق بچوں کو تکلیف میں یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ وہ اظہار کس طرح کریں تو وہ قدرتی طور پر کاٹنے کو ترجیح دیتے ہیں اس کے جواب میں ملنے والا رد عمل کم سن کو مزید طاقتور بنا دیتا ہے دوسری جانب ماہرین نے تحقیق میں 5 سال کی عمر تک کے بچوں کا بھی ڈیٹا جمع کیا جس میں یہ بات سامنے آئی کہ جن بچوں میں صبر نہیں ہوتا یہ اپنی بات منوانے کی ضد سوار ہوتی ہے تو وہ دوسروں کو کاٹ کر اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں تو دوستو اور بھائیو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے ویڈیو کو لائک کیجئے اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے